अजीब बात है ना, अजीब जुल्म है ना कि एक बच्चा रात को इसलिए खाना नहीं खा रहा कि उसकी मर्जी का पका हुआ नहीं, और एक तरफ मेरे ही वतन में उस वीडियो ने भी मेरी चीखें निकलवा दी जिसमें एक बेटी, और उसकी उम्र भी बिल्कुल उतनी है जितनी मेरी बेटी की उम्र है, उससे वो साफी पूछता है, पाँव उसके नंगे हैं और पाँव पे कीड़े चढ़ रहे हैं, पानी जो चारों जानब है, तो उससे पूछता है पुत्र क्या चाहिए? वो कहती है सिर्फ रोटी खानी है, कोई मुतालबा नहीं, कोई मुतालबा नहीं, रोटी दा दुख न पुछो, ये रोटी बंदा खा जाती जी, रोटी बंदा खा जाती। तो वो सोसाइटी किस तरह सुकून पाएगी कि जो अपने बच्चों के लिए तो हर रोज रंग बिरंगी चीजें खरीद के लाए, और बिल्कुल उनके 5-7 घंटे के फासले पर वो लोग भी मौजूद हों जो कहें सिर्फ एक टाइम रोटी मिल जाए। खैर नमाज अल्लाह की, उसमें किसी और का ख्याल आ सकता है, पर पढ़ो ना हदीस, मजा आ जाता है। हुजूर फरमाते हैं मेरा दिल करता है मैं नमाज लंबी पढ़ाऊं, फिर पीछे से कोई बच्चा रो पड़ता है तो मेरा दिल करता है इसकी माँ परेशान होगी, मैं नमाज मुख्तसर कर देता हूँ। हुजूर नमाज अल्लाह की, ख्याल बंदों का, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज मुख्तसर पढ़ते हैं, लोगों को तकलीफ ना हो। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज अपने रब से मांग, हर चीज मांग, हर चीज मांग। या रसूलल्लाह क्या कुछ? मेरे महबूब ने फरमाया तेरे घर में नमक भी खत्म हो जाए तो वो भी अपने रब से मांगा कर। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लोगों अल्लाह तुम्हारी सारी दुआएं कबूल करता है, लेकिन उसके 3 तरीके हैं, 3 जिहतें हैं दुआ की कबूलियत की। या तो जो तुम मांग रहे होते हो रब वही तुम्हें अता कर देता है, या वो तुम्हारे हक में बेहतर नहीं होता जो तुम मांग रहे हो, अल्लाह उसके बदले तुम्हें कोई और चीज दे देता है। और हुजूर फरमाते हैं कई दफा ये होता है कि तुम्हारे हक में कुछ भी बेहतर नहीं होता, दुआ तुम्हारी अल्लाह फिर भी रद्द नहीं करता। तीसरी सूरत में रब तुम्हारी दुआएं जखीरा कर लेता है और उन दुआओं के बदले अल्लाह क़यामत में तुम्हें अजर अता फरमा दे। हो खुदा करे और कोई तुझे उससे जुदा करे, फिर तू गली गली फिरा करे, फिर तू उसे तस्बीहों पे पढ़ा करे, फिर तू उसी का नाम जपा करे, फिर मैं कहूँ कि इश्क एक ढोंग है और तू नहीं कहा करे। सलाम ने फरमाया अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो फिर अली दरवाजा है। हुजूर ने फरमाया अली तुझे देखना भी इबादत और तेरा जिक्र करना भी इबादत। तो खुदा के बंदो अली अली ना करें, हम तो मर जाएं। जिसकी जुबान पे अली अली ज्यादा रहता है ना, उसकी जुबान पे नबी नबी भी ज्यादा ही रहता है। वो किसी ने कहा था उलझे उलझे बिखरे बिखरे रोज और शब देखेगा कौन, लोग तेरा जुर्म देखेंगे सबब देखेगा कौन। लोग माफी नहीं देते, लोग दरगुजर ही नहीं करते। पता है महबूब ने क्या फरमाया है? फरमाया जो बड़े बड़े गुनाहगार होंगे वो कयामत में मेरी चादर के नीचे होंगे। हम चढ़ते सूरज के पुजारी नहीं, हम उरूज के भी यार हैं, ज़वाल के भी यार हैं। हम साथ साथ ही रहेंगे, वो तेरी आंख हो या संगे मलामत की चुभन, कौन पहुंचा है मेरे दर्द की गहराई तक। दौरे शोहरत में तो यारों ने किया याद बहुत, पर साथ आया ना कोई कूचे रुसवाई तक। और अल्लाह का इकबाल से पूछ लो या ब्रूस को भी फतवा दे दो कि तू ये क्यों नहीं कहता कि अल्लाह काफी है। इकबाल से पूछ लो, इकबाल कहते हैं परवाने को शम्मा, फूल बुलबुल को फूल बस। देखे इकबाल का अंदाज, परवाने को शम्मा बुलबुल को और बस। कहते हैं परवाने को शम्मा मिल जाए ना तो कहता है बस भाई और कोई शय नहीं चाहिए, खत्म यही मेरी। बल्कि मुल्ला रूमी कहते हैं कि परवाने ने दूसरे को आके बताया वहां शम्मा जल रही है। उसने कहा तू कौन है? कहा परवाना। कहा तू नहीं परवाना, अगर तू परवाना होता तो बताने ना आता, जल के मर जाता। परवाना वो होता है जो शम्मा पे मर जाए, तू वापस आ गया, तू किस किस्म का परवाना है? इकबाल कहने लगे परवाने को शम्मा और बुलबुल को फूल, यानी उसके अलावा किसी चीज की जरूरत, और बुलबुल जो होती है ना बुलबुल, उसको बस फूल चाहिए। बल्कि एक जगह कहते हैं कि एक शिकारी ने पकड़ ली थी बुलबुल, तो बुलबुल को उसने जब गिरफ्तार किया तो बुलबुल पता उसको क्या कहने लगी?
کہنے لگی تو نے مجھے پکڑا ہے، صیاد شکاری کو کہتے ہیں، کہنے لگی تو نے پکڑا ہے اب تو مجھے ذبح تو کرے گا ہی، اس طرح کرنا جب ذبح کرے نا اور جب تو میرے کباب بنانے لگے تو ذرا انگارے شولے تیز کر لینا، اچھی طرح تیز کر لینا، لال سرخ ہو جائے۔ بلبل شکاری سے کہتی ہے، کہتی ہے لال ہو جائے۔ شکاری کہنے لگا کیوں؟ کہنے لگی اس لیے کہ مجھے پھولوں سے پیار ہے، جب انگاروں کی شکل پھول جیسی ہو جائے گی تو مجھے جلنے میں مزہ آ جائے گا۔ پھنسی جو دام میں بلبل تو لگی یوں کہنے، کرے گا قتل کیا تو نے جب شکار مجھے، کباب شمع کے شعلے پہ کیجیو صیاد، شکل گل نظر آئے دم اخیر مجھے۔ کہنے لگی دل کرتا ہے مرتے وقت یار کا چہرہ ہی سامنے ہو، پھول ہی نظر آئے۔ اقبال کہنے لگے پروانے کو شمع اور بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، اور بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں خدا چھوڑا ہے خدا کا؟ نبی پاک نے فرمایا پھر پیچھے ہٹ، تیرے پیچھے جبریل کھڑے ہیں، جبریل کھڑے ہیں، اور فرمایا جس طرح کی بوریے کا لباس تو نے پہنا ہے جبریل نے بھی اسی طرح کا پہنا ہوا ہے۔ اور میں نے پوچھا ہے جبریل یہ کیا؟ حضرت جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ آج ابو بکر کا لباس اللہ کو بڑا پسند آیا ہے، رب فرماتا ہے سارے فرشتے بھی اسی طرح کا پہنو جیسا ابو بکر نے پہنا ہے، اور اللہ نے بھیجا ہے رب خدا خود میر مجلس بود، خدا بندے سے خود پوچھے، اللہ فرماتا ہے ذرا ابو بکر سے پوچھ کے بتاؤ مجھ سے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ حضور نے فرمایا بتا ابو بکر تو اللہ سے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ جناب صدیق چیخ مار کے روئے، کہنے لگے محبوبہ میں بڑا راضی ہوں، میں بڑا۔ جب تک ماں باپ کا ہاتھ پکڑ کے چلو گے نا رستے سیدھے رہیں گے، اور جس دن انگلی چھوڑ کے سڑک پہ نکلنا پڑا نا سر چکرانے لگے گا۔ یاد رکھنا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے، لوگوں کا تو رخ ہی اس دن واضح ہوتا ہے جس دن آدمی سائے سے محروم ہو جائے۔ ساری دنیا ناراض ہوتی ہے، بس یہ سوچ کے رات سو جانا سارے ناراض ہو جائیں تو کام چل جائے گا، کہیں اللہ رسول نہ ناراض ہو جائے، یہ سوچ کے سویا کرو۔ دل جو ہوتا ہے نا، دل اس کا بھی ایک اپنا رنگ ہے۔ دل کو عربی میں قلب کہتے ہیں، قلب کہتے ہیں الٹ پلٹ ہونے والی چیز کو۔ یہ سویرے کہیں ہوتا ہے، دوپہر کہیں اور ہوتا ہے، شام کو کہیں، یہ الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے۔ وہ شاعر نے کہا تھا کہ درد اگرچہ جاں گزل ہے، کروں کیا کہ یہ دل ہے، غمیش کا اگر نہ ہوتا تو پھر غم روزگار ہوتا۔ یہ الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے، اس کے اندر چیزیں پیدا ہوتی رہتی ہیں۔ یہ کبھی کچھ سوچتا ہے، کبھی کچھ چاہتا ہے، کبھی کچھ کہتا ہے، کریں کیا اس کا؟ اللہ کریم نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سن لو، خبردار ہو جاؤ، بے شک اللہ کے ذکر میں ہی دلوں کا چین ہے۔ یہ چین اس طرح ہے کہ اللہ کے رحمت کو، اس کے فضل کو، اس کے احسان کو، اس کے کرم کو یاد کرتے رہو، رب تمہارے دلوں کو چین دیتا رہے گا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے عمر میں گیا، بڑا پیارا مکان تھا، حور بھی بیٹھی تھی، تو میں نے دیکھا کہ اندر سے دیکھوں، جب میں دروازے پہ گیا تو تیرا نام لکھا تھا، تو میں نے کہا میں نہیں اندر جاتا، عمر جلالی آدمی ہے، یہی نہ کہ میرے گھر میں بغیر اجازت خود ہی قانون بنایا ہے کہ اجازت لے کے جانی چاہیے، اور خود ہی بغیر اجازت چلے گئے، تو عمر میں نہیں گیا۔ اللہ اکبر۔ عمر اتنا روئے کہ ان کی آواز آنے لگی، جب بندہ کھل کے روتا ہے تو آواز نکلتی ہے، اتنا روئے کہ آواز آنے لگی، کہنے لگے یا رسول اللہ میں اونٹ چرانے والے کا بیٹا، اگر مجھے اللہ نے جنت میں مکان دیا ہے تو وہ تو آپ کے قدموں کی برکت۔ نکاح کی کیا ضرورت ہے؟ تو نکاح کی انسانوں کو ضرورت ہوتی ہے، جانوروں کو نہیں ہوتی۔ جانور جس کونے میں جس جگہ چاہتے ہیں جو مرضی کرتے ہیں، لیکن جو انسان ہوتے ہیں نا وہ پہلے نکاح کرتے ہیں، اور حضور نے فرمایا النکاح من سنتی، نکاح کسی غیر کا نہیں، نکاح تمہارے نبی کا طریقہ ہے۔ ساون کی کالی راتوں میں جب بھونٹا باندھی ہوتی ہے، وہ راتوں کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب خلقت ساری سوتی ہے۔ حضور تشریف فرما ہے، حضرت علی شیر خدا کہیں گئے ہوئے تو محبوب کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں اللہ اس وقت تک میرے پاس حضرت اسرائیل کو نہ بھیجنا جب تک میں علی سے ملاقات نہ کروں۔
دعائیں ہو رہی ہیں کہ میری جب تک ملاقات نہ ہو جائے میرا جانے کا وقت نہ آئے. کسی نے کہا تھا کہ مخلوق تو فنکار ہے اس درجہ کے پل بھر میں سنگے در کعبہ سے بھی اصنام تراشے. تم کون ہو کیا چیز ہے داغے کبابی، لوگوں نے تو مریم پہ بھی الزام تراشے. جس سے آپ محبت کر رہے ہیں نا اسے بھی پتا ہو کہ آپ اسے اس نے کہا تھا کہ اب تو دشمن کی اداؤں پہ بھی پیار آتا ہے. تیری الفت نے محبت میری عادت ہی کر دی.